अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, मैं डॉक्टर अज़हर हुसैन अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर अज़हर हुसैन ऑफिशियल से आपसे मुखातिब हूँ। आज का हमारा टॉपिक है वेरिकोसिल। मर्दों में इनफर्टिलिटी की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, जिनमें से एक बहुत ही कॉमन रीज़न जो है वो वेरिकोसिल भी है। वेरिकोसिल को समझने के लिए सबसे पहले हमें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को समझने की ज़रूरत है। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में स्क्रोटम एक थैली नुमा उज़्व होता है जो पीनस मर्दाना उज़्व तनासल के नीचे वकू पजीर होती है, जिसमें दो बैज़वी शक्ल के गदूद, जिन्हें हम टेस्टिस कहते हैं, पाए जाते हैं। टेस्टिस का बेसिक फंक्शन जो है वो स्पर्म की पैदावार, मर्दाना जो जरासीम जिन्हें हम कहते हैं, मेडिकली इन्हें हम स्पर्म्स कहते हैं, स्पर्म्स की जो प्रोडक्शन करना और उनकी स्टोरेज करना। टेस्टिस के ये दो बेसिक फंक्शंस हैं। इसके अलावा स्क्रोटम जो है वो टेस्टिस की हिफाजत भी करती है, उनकी एक समझें कि डिफेंस लेयर भी है। इसके अलावा इस सारे सिस्टम में एक और इंतहाई काबिल ज़िक्र उज़्व होता है जिन्हें हम स्पर्मेटिक कॉर्ड कहते हैं, जो कि टेस्टिस में जाने वाली खून की नालियों, आसाब, पट्ठों और दौरान खून वगैरह का मजमूआ होता है। यानी ये सब पतली पतली नालियाँ जिनमें हर एक का काम डिफरेंट होता है, ये इस बड़ी नाली स्पर्मेटिक कॉर्ड में मौजूद होती हैं, जिनमें दौरान खून की नालियाँ, जिन नालियों में ब्लड सर्कल करता है वो नालियाँ भी होती हैं, जिसके ज़रिए ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो टेस्टिस तक उसकी तरसील हो सकती है। यूं टेस्टिस की नशोनुमा समेत स्पर्म की अफजाइश का प्रोसीजर भी जारी रहता है। जब स्पर्मेटिक कॉर्ड में मौजूद खून की बारीक नालियों में सोजन होना शुरू होती है या वो फूलना शुरू हो जाती हैं, वेन्स में इनलार्जमेंट्स आनी शुरू होती है, तो इस वजह से यहाँ जो ब्लड सर्कुलेट कर रहा होता है वो पूरी तरह सर्कुलेट नहीं कर सकता, वो दोबारा बॉडी तक नहीं पहुँच सकता और इसी ही एरिया में स्पर्मेटिक कॉर्ड में ही वो सर्कल करता रहता है। इस सर्कुलेशन की वजह से ब्लड जो इसी स्पर्मेटिक कॉर्ड में मुसलसल सर्कल करता है, इसकी वजह से जो यहाँ खून की नालियाँ होती हैं उनमें सोजन आना शुरू हो जाती है, और जब सोजन आती है तो उसमें गुच्छे बनना शुरू हो सकते हैं। नालियाँ जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर चढ़ना शुरू हो जाती हैं, उनका जो स्ट्रक्चर है वो डिस्टर्ब हो जाता है और उनमें ब्लॉकेज आना शुरू हो जाती है। ऐसी कैफियत को वेरिकोसिल कहते हैं। वेरिकोसिल अमूमन दोनों साइड्स में राइट लेफ्ट भी हो सकती है, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ केसेस में क्लिनिकल एक्सपीरियंस में हमने देखा है कि ये ज़्यादातर लेफ्ट साइड में होती है। खून की नालियों में सोजन पैदा होने के बाद दौरान खून जो है वो बहुत सुस्त हो जाता है। टेस्टिस की नशोनुमा समेत स्पर्म की अफजाइश में भी रुकावट बनना शुरू हो जाती है और इस तरह से स्पर्म काउंट जो है वो ग्रेजुअली नीचे आना शुरू हो जाता है, यहाँ तक कि वो बिल्कुल स्पर्म काउंट जो है वो डेड हो जाता है। और ऐसी कैफियत को हम मेल इनफर्टिलिटी
یا مردانہ بانجھپن کہتے ہیں۔ ویریکوسیل زیادہ تر لیفٹ سائڈ میں پایا جاتا ہے، لیکن بہت ریئر کیسز میں یہ رائٹ سائڈ میں بھی دیکھا گیا ہے۔ اس کی اگر سمٹمز کا ہم ذکر کریں تو اس میں ہلکا یا شدید قسم کا درد، دونوں صورتوں میں پین ہلکا بھی ہو سکتا ہے اور بہت زیادہ بھی ہو سکتا ہے، جو اٹھنے بیٹھنے پر زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ سکروٹم میں بائیں طرف سوجن محسوس کی جا سکتی ہے۔ ٹیسٹس کے سائز میں فرق ایک بڑا اور ایک چھوٹا ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سپرم کاؤنٹ جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور جو سیکسول ٹائمنگ ہے اس پہ بھی اس کا خاصا اثر دیکھا گیا ہے۔ ویریکوسیل کی جو وجوہات ہیں اب تک مکمل طور پہ میڈیکل اس کی کوئی سالڈ ریزن سامنے نہیں آئی، لیکن زیادہ تر سمجھا یہی جاتا ہے کہ سکروٹم میں موجود جو خون کی نالیاں ہیں جو سپرمیٹک کارڈ کے اندر موجود ہوتی ہیں، ان میں سوجن کی وجہ سے بلڈ کی سرکولیشن کے ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے یہ کیفیت جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ مریضوں میں مختلف وجوہات جن میں موروثیت یعنی کہ وراثتی طور پہ کچھ فیملیز میں یہ دیکھا گیا ہے کہ ویریکوسیل جو ہے وہ ایک فیملی ڈیزیز کے طور پہ ایک جینیٹک ہسٹری ان میں پائی جاتی ہے کہ نسل در نسل یہ کیفیت جو ہے وہ ان میں چلی آتی ہے۔ لائف سٹائل کی وجہ سے، موٹاپے کی وجہ سے یہ کیفیت جو ہے وہ ویریکوسیل کی ممکنہ طور پہ ہو سکتی ہے۔ اس کا اگر ہم علاج کا تذکرہ کریں، علاج کا ذکر کریں، تو دوسرے طریقہ علاج میں اس کا آپریشن جو ہے وہ سرجیکل ہو یا مائکروسکوپک ہو یا جیسا بھی ہو، آپریشن کو ہی پریفر کیا جاتا ہے، کیونکہ آپریشن کے علاوہ اور کوئی علاج ممکن نہیں ہے۔ لیکن ود دی گریس آف گاڈ ہومیوپیتھک ادویات میں اللہ رب العزت نے وہ قوت، وہ پاور عطا کی ہے انہیں کہ یہ اس جیسے بہت سارے امراض جن میں آپریشن ریکمینڈڈ ہوتا ہے، ان میں یہ اپنا بہت ہی زبردست ایکٹ رکھتے ہوئے مریض کو آپریشن سے بھی اور زیادہ پریشانی سے بھی اور بہت لمبے علاج معالجے سے بھی بچا لیتی ہیں۔ اس کے لیے جو ہم ادویات یوز کرتے ہیں بہت ہی افیکٹو ہوتی ہیں اور سال ہر سال سے ہمارے تجربہ میں آتی رہتی ہیں۔ بہت سارے کیسز میں ہم نے ان کو استعمال کروایا اور اللہ کے فضل و کرم سے 100% جو ہے وہ رزلٹ ملتے ہیں۔ ویریکوسیل کے کیس میں جو ہم ہومیوپیتھک ادویات استعمال کرواتے ہیں ان میں فرسٹ آف آل لیکسس 200، اس کے 5 قطرے تھوڑے سے پانی میں ڈال کے ہر دوسرے دن الٹرنیٹ ڈیز پہ لینے ہیں، ایک دن چھوڑ کے استعمال کریں۔ اس کے علاوہ آرنیکا 30، پلسٹیلا 30 اینڈ ہیمامیلس 30، ان تینوں کے 5 قطرے تھوڑے سے پانی میں ڈال کے صبح دوپہر شام، اور اس کے ساتھ ایک بائیوکیمک سالٹ ہے کیلکیریا فلور کے نام سے، کیلکیریا فلور 6x کی 4 ٹیبلٹ صبح، 4 دوپہر اور 4 شام استعمال کریں۔ ویورز، ویریکوسیل کا جو ایشو ہے یہ ایک کمپلیکیٹڈ ڈیزیز ہے، اس لیے ان میڈیسنز کا استعمال کچھ عرصہ ریگولر آپ کو کرنا چاہیے۔ اس کی ریپیٹیشن کے لیے آپ اپنے نزدیکی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے مشورہ کر سکتے ہیں، یا میرے ساتھ اگر رابطہ کرنا چاہیں تو میرا نمبر ان باکس میں موجود ہوگا، یا مجھے ان باکس کر سکتے ہیں، میں آپ کو جو ہے اس کا رپلائی انشاءاللہ بر وقت کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس کے علاوہ جو دوست مردانہ بانجھپن کا
یا امپوٹنسی، سیکسل ویکنس، جنسی کمزوری کا شکار ہیں، ان کے لیے بھی انفرٹیلٹی کی ویڈیو میں کوشش کروں گا کہ جلدی اپلوڈ کروں. اور جو جنسی کمزوری، ٹائمنگ کی کمی یا سیکسل ویکنس کا شکار ہیں، وہ میری دوسری ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے، اس کا معائنہ کر سکتے ہیں، اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں میرا نمبر موجود ہوگا. اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. میری اس ویڈیو کو رفع عامہ کی فلاح کے لیے شیئر ضرور کریں، لائک ضرور کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ میری ایسی انفارمیٹیو ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ، فی امان اللہ.